بشر ہے یا اللہ جنوں بے
بشر ہے یا اللہ یا اللہ اللہ یا اللہ یا صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ پڑھ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ ایک روز ہو جانا سرکار کی گلی میں ایک روز ہو جانا سرکار کی گلی میں کبھی ٹھکانا سرکار کی گلی میں کو پاس کچھ نہیں ہے لیکن یہ دیکھے گا کو پاس کچھ نہیں ہے کو پاس کچھ نہیں ہے لیکن یہ دیکھے دل میں نبی کی یادیں لب پر نبی کی نادیں دل میں نبی کی یادیں لب پر نبی کی نادیں جانا تو ایسے جانا سرکار کی گلی میں یہ رسم عاشقی ہے یہی جان بندگی عاشقی ہے یہی جان بندگی ہے سر رکھ سنا اٹھانا سر رکھ سنا اٹھانا سر رکھ سنا اٹھانا سرکار کی گلی میں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پڑھ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ. بارش برس رہی ہے بادل گرے ہوئے ہیں بادل گرے ہوئے بارش برس رہی ہے موسم صدا سہانا سرکار کی گلی میں سمجھیں گے ہم نیازی سمجھیں گے ہم نیازی ان کی کرم نوازی سمجھیں گے ہم نیازی ان کی کرم نوازی جس دن ہوئے روانہ
مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نیت المؤمنی خیر من عملی ہی، یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے، اس لیے میں نیت کرتا ہوں اللہ کی رضا پانے، ثواب آخرت کے لیے کلام پڑھوں گا۔ بہت پیارا کلام جو ہم بچپن میں پڑھا کرتے تھے نیاز بھائی، بچپن میں، یہ اپنے علاقے کی بات کر رہا ہوں، وہاں پر میرا مشہور کلام تھا، اسی کلام کو ہر جگہ پڑھنا، جیسے اب منقبت پڑھتے تھے مرشد تارا، اسی طرح یہ کلام، اور ان میں سے بھی آپ کو بھی کہیں کو اس کے اشعار آتے ہوں گے۔ آئیے مل کے اس کلام کو پڑھتے ہیں، فرماتے ہیں، آقا کا بول بندے، آقا کا بول، آقا کا بول بندے، آقا آقا بول، آقا آقا بول بندے، آقا سرکار کے در پہ بیٹھے ہوں،
دن بھی آ جائے سرکار کے در پہ بیٹھے ہو سرکار کے در پہ بیٹھے ہو رب خاموش زبان بن جائے آنکھوں سے آنسو بہتے ہو آنکھوں سے آنسو بہتے ہو ان کے در پہ جانے والے گزرا کرتے تھے جدھر سے گزرا کرتے تھے سرور عالم پیارے یارے جدھر سے گزرا کرتے تھے جدھر سے گزرا کرتے تھے شجر گواہی دیتا تھا اور پتھر کلمہ پڑھتے تھے پتھر کلمہ پڑھتے تھے نور خدا کے منکر اب تو نور خدا کے منکر اب تو نور خدا کے منکر اب تو اپنی آنکھیں کھول آقا آقا بول بندے شہر مدینہ چلتے گئے شہر مدینہ چلتے ہاں چلو دیوانوں سارے شہر مدینہ چلتے گئے شہر مدینہ چلتے ہیں میری کیا اوقات ہے سب ہی سب کے در پہ پلتے ہیں ان کے در پہ پلتے ہیں وہ مدینہ جو کون ہے شہر مدینہ چلتے گئے میری کیا اوقات کے سب کے سب کے در پہ پلتے گئے ہاں ان کے در پہ پلتے گئے غیروں کو بھی دیتے گئے وہ بندے آقا
کی نعتیں پڑھتا پڑھتا الحمدللہ جب سے ہوش سنبھالا گئے ان کی نعتیں پڑھتا ہوں میں ان کی نعتیں پڑھتا پڑھتا اسکول میں جو سب سے پہلا کلام پڑھا بالکل بچپن میں یعنی کہ جب میں بھی سمجھ لے اور اس کو ہم کچی کلاس بولتے تھے نا اس میں شاید میرا داخلہ بھی ہوا ہوگا یا نہیں ہمارے استاد صاحب تھے سجاد صاحب انہوں نے مجھ سے کلام سنا تھا اور میں نے یہ کلام پڑھا تھا اور انہوں نے مجھے 10 روپے دیے تھے مجھے وہ وقت بھی یاد ہے الحمدللہ تو جب سے ہوش سنبھالا گانا ان کی نعتیں پڑھتا ہوں میں ان کی نعتیں پڑھتا ہوں گستاخی نہ ہو جائے سنبھل سنبھل کے چلتا ہوں میں سنبھل سنبھل کے چلتا ہوں ماں کی دعاؤں کا صدقہ گئے بڑا ایسا ایسا فن میلا نہیں ہوتا راشد نعت لکھنا پڑھنا پڑھے بڑا اعزاز یہ بڑا اعزاز ان کے کرم کے صدقے ہی سے اونچی ہے پرواز میری اونچی ہے پرواز نعت نبی تو سنائے جائے بندے